अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ उस्मान। यार हर कोई चाहता है कि वो पाकिस्तान से बाहर चला जाए। स्पेसिफ़िकली लोग जब ग्रेजुएट हो रहे होते हैं तो उनकी ये बड़ी ख्वाहिश होती है। मेरी भी थी कि मैं पाकिस्तान से बाहर चला जाऊँ जब मैं स्टडीज़ कर रहा था अपनी। बट देयर इज़ वन मिसिंग एलिमेंट जिसके ऊपर कोई भी गौर नहीं करता। वो ये है कि अगर आप बाहर जाना चाहते हो पाकिस्तान से स्टडी पर्पसेस के लिए, तो यार यू हैव टू स्टार्ट वर्किंग ऑन इट। आपका ये गोल है और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कोई और आपके लिए सब कुछ कर देगा। अनफॉर्चुनेटली ये एक ऐसी सोच है हमारे अंदर। हम चाहते हैं कि हम बाहर चले जाएं लेकिन सब कुछ कोई और हमें करके सब कुछ रेडी हमें मिल जाए, हमें कोई भी एफर्ट ना करनी पड़े चाहते हैं। सो लेट मी डिस्कस कपल ऑफ पॉइंट्स इन दिस वीडियो। अगर आप पाकिस्तान से बाहर स्टडी पर्पसेस के लिए जाना चाहते हो तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपको अपना जो गोल है वो सेट करना होगा। आपके माइंड में ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि मैं क्यों पाकिस्तान से बाहर स्टडी पर्पसेस के लिए जाना चाहता हूँ और किस डिग्री प्रोग्राम में मैं जाना चाहता हूँ। अब मेरे भी बड़े लोगों के साथ मेरी भी बात होती है, अक्सर मुझे फ़ोन आते हैं इंफॉर्मेशन लेने के लिए, और ट्रस्ट मी 90% ऑफ द टाइम लोग कह रहे होते हैं कि हमने बस यहाँ से निकलना है किसी तरीके से, सानू कोई रास्ता दस दो कि बस असी इत्थों चले जाइए, भावें असी इटली चले जाइए। यार अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हो तो आप टॉप नॉच अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ क्यों नहीं जाते हो। और एक चीज़ मुझे ये नहीं समझ आती है कि लोग ग्रेजुएट हो गए हैं बैचलर्स ऑफ कंप्यूटर साइंस के साथ, मास्टर्स बैचलर्स ऑफ बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ या किसी और डिग्री के साथ, लेकिन यार आइट्स से आप लोग डरते हो। और भाई आइट्स नहीं करोगे तो वहाँ पे कैसे जाओगे? वहाँ पे जाके तो इंग्लिश ही बोलनी है। आप इतना आइट्स का स्कोर लेना कि आपको एडमिशन मिल जाए वो तो मुश्किल नहीं है। लेकिन अक्सर लोग, ट्रस्ट मी, अक्सर लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि सानू आइट्स ना करना पे। यार आपने 4 साल की डिग्री कर लिया लेकिन आप आइट्स करने से घबरा रहे हो। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल यार चीज़ें आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए कि हमने कहाँ जाना है, क्यों जाना है, उसके बाद हमारा एंड गोल क्या है, हमने कौन कौन से माइलस्टोन्स अचीव करने हैं कि हम अपने एंड गोल तक पहुँच सकें। सो अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हो, आपने इंटरमीडिएट क्लियर किया है या आपने बैचलर्स क्लियर किया और उसके बाद आप स्टडी पर्पसेस के लिए जाना चाह रहे हो, फर्स्ट ऑफ़ ऑल तो आपके माइंड में ये क्लियर होना चाहिए कि आपके गोल्स क्या हैं, और फिर ये भी क्लियर होना चाहिए कि आपने इंटरमीडिएट के बाद जाना है या बैचलर्स के बाद जाना है। यार ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि यहाँ पे आपको ड्राइविंग सीट पे खुद आना पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी है, डिसीजन आपने लेना है। अगर कुछ गलत हो गया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ेंगे, और अगर डिसीजन ठीक हो गया तो उसका जो रिज़ल्ट है, जो आउटकम है, जो आपकी मेहनत का फल है, वो आप इंजॉय करोगे। सो ये बहुत ज़रूरी है आप स्टार्ट से जो इसकी फाउंडेशन है वो आपकी अच्छी बिल्डअप हो। आपकी फाउंडेशन अगर बिल्ड अच्छी नहीं हुई तो फिर मसले ही मसले हैं, क्योंकि यार जब आप पाकिस्तान से बाहर जाते हो ज़िंदगी आसान नहीं है। एक ना अनफॉर्चुनेटली एक मिथ है, हम चीज़ों को बहुत ज़्यादा ग्लैमराइज्ड करके फैंटेसी बना के पेश करते हैं। I'll make another video on it कि रियलिटी और फैंटेसी जो हम लोगों ने अपने माइंड में क्रिएट की हुई है, पाकिस्तान से बाहर की जो लाइफ है इसमें कितना डिफरेंस है। सो कमिंग बैक टू द पॉइंट, अगर आप पाकिस्तान से बाहर स्टडी पर्पसेस के लिए जाना चाहते हो, लेट्स से आप अपनी डिग्री के लास्ट सेमेस्टर में हो या आपका सेकंड लास्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है या सेमेस्टर चल रहा है, नाउ इज़ द टाइम कि आप इसके ऊपर प्रिपरेशन शुरू कर दो। आप अपने आइट्स की तैयारी शुरू कर दो। आइट्स को 2 से 3 महीने लग जाते हैं रिक्वायर्ड स्कोर आने में, और कभी कभी अनफॉर्चुनेटली पहली अटैम्प्ट में आइट्स का रिक्वायर्ड स्कोर नहीं आता। इट्स ओके, जस्ट गिव अनदर चांस। और क्या होता है कि कभी कभी आपको ऐसी ऑप्शन मिल जाती है कि कम स्कोर के ऊपर यूनिवर्सिटीज़ आपको मिल जाती हैं जिस प्रोग्राम में आप जाना चाह रहे हो, और कभी कभी आपको रिपीट करना पड़ता है। तो यार अगर आप स्टडी पर्पसेस के लिए जा रहे हो, आप अपना एक प्रॉपर प्लान बनाओ। आप अपना प्लान बनाओ कि ओके मैंने इस इनटेक में जाना है, फिर इस इनटेक में जाने के लिए मुझे इस डेडलाइन तक मुझे अपना आइट्स का रिक्वायर्ड स्कोर लेके रखना है, मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करके रखना है जिसमें बैंक स्टेटमेंट है, आपकी डिग्रीज़ हैं, बाकी 100 डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं वो आपने रेडी करके रखने होते हैं।
کچھ کنٹریز کی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ نے اپنی ڈگریز ٹیسٹ کروانی ہوتی ہے فارن آفس سے اور ایچ ای سی سے. کچھ کنٹریز کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. جب میں 2015 میں آسٹریلیا میں گیا تھا تو آسٹریلیا کی کوئی ایسا ریکوائرمنٹ نہیں تھی. آپ نے کسی جگہ سے کوئی ڈگری ٹیسٹ نہیں کروانی ہوتی ہے, آپ نے بس ان کو اپنی کاپیز بھیجنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کون سے ڈگری پروگرام میں جانا ہے, آپ نے کون سی کنٹری میں جانا ہے, کون سے انٹیک میں جانا ہے, اس کی فی کیا ہے, کون سے پروگرام میں جانا ہے, وہ پروگرام کتنا لینتھی ہے, اس کے کتنے سیمیسٹرز ہیں, مجھے اوورال کتنی فی چاہیے ہوگی. ہم کسی قسم کی پلاننگ نہیں کرتے ہیں. اور یہ میں آپ کو اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں. اگر کئی چیزیں مجھے بھی اس وقت پتہ ہوتی جب میں اسٹوڈنٹ ویزے پہ گیا تھا تو شاید چیزیں اور اچھی ہوتی. سو ضروری ہے یہ جو میں چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے شیئر کر رہا ہوں صرف اس لیے کہ مے بی آپ لوگ وہ غلطیاں رپیٹ نہ کرو جو مجھے ایز این انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ فیس کرنا پڑی ہیں, جس کی وجہ سے مجھے تھوڑا ٹف ٹائم دیکھنا پڑا. سو یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے آپ نے کون سے ڈگری پروگرام میں جانا ہے, کب, کون سا انٹیک ہے, کتنے سیمیسٹرز ہیں, کتنی اس کی فی ہے, ڈگری کمپلیٹ ہونے کے بعد میں نے کیا کرنا ہے, کتنے سال کا میرے پاس ٹیمپریری ریزیڈنٹ ویزا آئے گا, اس دوران میں نے کیا کرنا ہے, ڈیورنگ دا ڈگری کون کون سی وہ چیزیں ہیں جو میں نے کرنی ہے کہ بائی دا ٹائم میں گریجویٹ ہوں میرے پاس اچھی ایک پروفیشنل جاب میرے پاس اویلیبل ہو. یہ ساری چیزیں آپ نے ڈسکس کرنا, یہ پلان کرنا ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جس کنٹری میں جا رہا ہوں وہاں پہ لیونگ ایکسپینسز کیسے ہیں, جاب پارٹ ٹائم جاب کے کیا آپشنز ہیں, جہاں پہ میں رہوں گا وہ کتنا ایکسپینسو ایریا ہوگا, وہاں پہ جاب ملنے کے چانسز کیا ہیں, مجھے ڈرائیو کرنا پڑے گا, پبلک ٹرانسپورٹ لینی پڑے گی. یہ ساری چیزیں آپ نے اس کو پلان کرنا ہوتا ہے. اور انفارچونیٹلی ہوتا کیا ہے کہ اگر کوئی ایک پہلے تو کوئی بندہ اس پہ سوچتا ہی نہیں ہے, اور اگر کوئی انفارچونیٹلی میری طرح کا بندہ اگر سوچے اور وہ کسی دوست کو فون کر کے پوچھے تو وہ کہتے ہیں یار ٹینشن نہ لے, جدو آئیں گا ادو ویکھی جائے گی. ٹھیک ہے, آئی انڈرسٹینڈ دیئر انٹینشن, بٹ یہ ہے کہ جب آپ یہ چیزیں پلان کرتے ہو, دیکھو اگر آپ چیزوں کو پلان کر کے چلتے ہو تو چیزیں زیادہ اچھے سے آپ ہینڈل کر سکتے ہو, کیونکہ آپ مینٹلی پریپیئرڈ ہوتے ہو کیونکہ یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. تو پھر ان کیس کہ اگر چیزیں تھوڑی کوئی سیٹ بیک آتا ہے آپ کو یا کوئی ڈیفیکلٹ ٹائم آتا ہے تو آپ مینٹلی آلریڈی پریپیئرڈ ہوتے ہو اس کے بارے میں, تو آپ زیادہ اچھے سے اس کو ٹیکل کر سکتے ہو, ہینڈل کر سکتے ہو, اور آپ کو ان چیزوں کو ڈیل کرنے میں تھوڑی آسانی ہوتی ہے. لیکن اگر آپ نے بالکل بھی پلاننگ نہیں کی ہوئی ہے اور سیٹ بیک آتا ہے تو اس کا آؤٹ کم, اس کا رزلٹ کیا ہوگا کہ آپ پینک کر جاؤ گے, آپ چیزوں کو اچھے سے ہینڈل نہیں کر سکو گے, مینیج نہیں کر سکو گے سچویشن کو, سٹریس ہینڈل نہیں کر سکو گے. سو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ چیزوں کو پلان کر کے چلو ڈے 1 سے. اور اس لیے اگر آپ نے بیچلرس کے بعد کسی جگہ پہ اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے جانا ہے تو آپ کو 6 مہینے پہلے سے اس کی جو پلاننگ ہے اور جو اس کی ایگزیکیوشن ہے وہ سٹارٹ کرنی پڑے گی, کیونکہ آپ نے میک شور کرنا ہے کہ آپ اپنا انٹیک مس نہ کرو. میں بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں وہ اپنا انٹیک مس کر دیتے ہیں لیک آف پلاننگ کی وجہ سے. انہوں نے پراپر پلاننگ نہیں کی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ انٹیک مس کر دیتے ہیں, آپ کے 6-7 مہینے ادھر ضائع ہو گئے. تو یار اگر آپ پلاننگ کر کے چلو گے تو آپ اپنا ٹائم بھی سیو کرو گے, آپ اپنے پیسے بھی بچاؤ گے, اور یہ جو ساری ہیڈک ہے جو ہیسل ہے اس سے بھی آپ کی جان چھوٹ جائے گی. سو ضروری ہے کہ آپ اگر انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے اپلائی کرنے لگے ہو تو آپ پلاننگ بہت اچھے طریقے سے کر کے رکھو, تاکہ پھر ساری چیزیں آپ پراپر پلان کے تھرو کرو گے تو زیادہ اچھے آؤٹ کمز اور ریزلٹس آئیں گے. کیونکہ اگر آپ بغیر پلاننگ کے کچھ بھی کرتے ہو, یار اگر لیٹ سے آپ نے کسی دوسری سٹی میں جانا ہے تو آپ اس کے لیے پلاننگ کرتے ہو, آپ گاڑی کا بندوبست کرتے ہو, آپ میک شور کرتے ہو جس گاڑی میں آپ جا رہے ہو وہ ٹھیک ہے, اس کو کوئی پرابلم تو نہیں ہے میکینیکل, یہ ساری چیزیں آپ دیکھتے ہو, آپ میک شور کرتے ہو آپ کے پاس پیسے ہیں, آپ میک شور کرتے ہو کہ میں نے کون سا روٹ یوز کرنا ہے, آپ میپ کو کنسلٹ کرتے ہو, آپ لوگوں سے پوچھتے ہو. تو جب آپ اس چیز کے لیے کرتے ہو تو اپنی زندگی کا ایک اتنا میجر ڈیسیژن لیتے وقت آپ اس کو بغیر پلاننگ کے کیسے چھوڑ سکتے ہو. اینڈ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ, اور بڑے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یار بس سانوں کسی طریقے نہ اتنے پہنچنا ہے. یار ایسے نہیں ہوتا ہے. اگر اسپیسیفکلی جو لوگ گریجویٹس ہیں, جو پڑھے لکھے ہیں, ان کو تو یہ بات بالکل نہیں کرنی چاہیے, ان کو تو پراپر پلاننگ کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے, کیونکہ یار یہ آپ کے کریئر کا سوال ہے, یہ کوئی 1 یا 2 دن کی بات نہیں ہے. جو سٹیپ آپ آج لوگے وہ فار دا ریسٹ آف دا لائف, یہاں آپ نے اس کے کانسیکوینسز اور اس کے آؤٹ کمز آپ نے فار دا ریسٹ آف دا لائف فیس کرنے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ابھی سے اس چیز کو سیریس لے کے چلو, اس کو فار گرانٹیڈ نہ لو پلاننگ کو, اور اچھے طریقے سے پراپر پلان کرو, وہ پلان جو آپ کے اینڈ گولز کے ساتھ الائن کرتا ہے, تاکہ آپ اپنے, کیونکہ
اب ایز اے سیڈ آپ جو آج کرو گے آپ اس کے کانسیکوینسز فار دا ریسٹ آف دا لائف موسٹ پرابیبلی فیس کرو گے. سو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ پلانڈ جو ہے وہ چیزوں کو پلان کر کے چلو تاکہ آپ کے جو آؤٹ کمز ہیں وہ آپ کے جو ڈیزائرڈ آؤٹ کمز ہیں وہ آپ اچیو کر سکو. اگر آپ کو اسٹوڈنٹ ویزا سے ریلیٹڈ کوئی بھی کسی قسم کی انفارمیشن چاہیے, لیو یور کویسچن ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ آئی ول بی ہیپی ٹو رسپونڈ. تھینک یو سو مچ.